टेक्सला बार के मोअज़्ज़िज़ रुकन एडवोकेट अब्दुल बशीर खान की जानिब से वाक कंटिनेंटल होटल वाक एंड में बार एसोसिएशन टेक्सला और रावलपिंडी इस्लामाबाद टैक्स बार एसोसिएशन के नौ मुंतखब अहदेदारान के एजाज़ में पुरतकल्लुफ़ इशाइये का एहतमाम किया गया। तकरीब से नौ मुंतखब जनरल सेक्रेटरी टेक्सला बार एसोसिएशन सैयद तजम्मुल हसन काज़मी, नौ मुंतखब सदर रावलपिंडी इस्लामाबाद टैक्स बार एसोसिएशन फराज फजल शेख, एडवोकेट हाई कोर्ट इरशाद अहमद खान व दीगर ने खिताब किया। इस मौके पर मेज़बान तकरीब एडवोकेट अब्दुल बशीर खान की जानिब से मेहमानों को खुसूसी तोहफ़े भी दिए गए। तकरीब में अल उम्मत फाउंडेशन के चेयरमैन मलक ज़िशान तारिक, मुनीर खान एडवोकेट, ताहिर महमूद राजा एडवोकेट, आतिफ खान, जवेद मंगराल एडवोकेट, ख्वाजा इम्तियाज़ एडवोकेट, राजा गुलाम मुर्तज़ा एडवोकेट, अल्ताफ़ हुसैन एडवोकेट, सैयद सप्तान शाह एडवोकेट, आफ्ताब हुसैन एडवोकेट, जमात इस्लामी के साबिक MP प्रोफेसर वकास, अरशद मुगल डायरेक्टर जिना स्कूल एंड कॉलेज, तनवीर अहमद खान, ज़फ़रान यूसुफ एडवोकेट, खुरम शहजाद एडवोकेट, सैयद अली अब्बास एडवोकेट, काजी शिराज एडवोकेट के अलावा मुख्तलिफ मकातिब फ़िक्र से ताल्लुक़ रखने वाली समाजी, सियासी, कारोबारी, तालीमी शख्सियात और वकला की कसीर तादाद शरीक थी। निज़ामत के फ़राइज़ एडवोकेट इब्रार अदा कर रहे थे, जबकि इख्तितामी दुआ अब्दुर्रहमान कादरी ने कराई। मज़ीद अहवाल जानते हैं नवाई टेक्सला की इस रिपोर्ट में। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। जिस तरह कि आप देख रहे थे कि एक खूबसूरत एक महफ़िल सजाई गई है, और ये महफ़िल किसने सजाई है? अब्दुल बशीर ख़ान एडवोकेट हाई कोर्ट, जिन्होंने वकला और मुख्तलिफ़ मकातिब फ़िक्र के लोग यहाँ पर मौजूद हैं। उनके एजाज़ में आज इशाइया दी है। इनसे जानते हैं कि कौन कौन सी शख्सियात आज इस इशाइये में शरीक हुई। अस्सलाम वालेकुम। सबसे पहले तो मैं शुक्रिया अदा करना चाहूँगा तमाम मेंबर्स का जो यहाँ पे मौजूद हैं और तमाम मेहमानों का। उसके बाद जो हमारी न्यूली इलेक्टेड बॉडी है टेक्सला बार एसोसिएशन की, जिसमें खालिद शहजाद साहब हैं, तजम्मुल काज़मी साहब हैं और बाकी इनके साथ काजी शिराज साहब हैं, ठीक है, और अली अब्बास एडवोकेट है। इनका मैं शुक्रिया अदा करना चाहूँगा और मुबारकबाद भी पेश करना चाहूँगा। उसके साथ हमारे पास रावलपिंडी इस्लामाबाद टैक्स बार एसोसिएशन के प्रेसिडेंट फराज फजल साहब, वाइस प्रेसिडेंट ज़फ़रान साहब ये मौजूद हैं। उनको मैं मुबारकबाद पेश करना चाहूँगा और इनका शुक्रिया अदा करना चाहूँगा। ठीक है, थैंक यू। जी बिल्कुल, अब्दुल बशीर साहब बता रहे थे कि जिन इशाइया दी है, अब्दुल वकास ख़ान साहब जमात इस्लामी के साबिक MP मौजूद हैं। इनसे भी जानना चाहेंगे, क्योंकि मैंने बताया कि मुख्तलिफ़ मकातिब फ़िक्र के लोग आज इस इशाइये में शरीक थे। अब्दुल बशीर साहब ने इशाइया दी है, मतलब है कि उसमें सियासी भी शामिल हैं, वकला बरादरी भी शामिल है, तो कैसा देखते हैं? सबसे पहले तो अब्दुल बशीर साहब का और इनके वालिद गवास साहब का शुक्रिया। बहुत अच्छी खूबसूरत गैदरिंग इन्होंने जमा की है, और रावलपिंडी से जो टैक्स बार एसोसिएशन है उनके जो नुमाइंदगान हैं वो भी तशरीफ़ लाए हैं, और लोकल टेक्सला बार के और वकला हमारे सीनियर साथी जूनियर सब मौजूद हैं। इंटरेक्शन हुआ है, सबसे मुलाकात हुई है, तो बहुत अच्छा लग रहा है। बहुत शुक्रिया जी। बात कर लेंगे जी आपसे। प्रेसिडेंट टैक्स बार रावलपिंडी इस्लामाबाद। प्रेसिडेंट टैक्स बार रावलपिंडी इस्लामाबाद, नेम? फराज फजल शेख एडवोकेट। फराज फजल शेख एडवोकेट हमारे साथ मौजूद है। आज इस तकरीब की ये जीनत बने हुए हैं। जानना चाहेंगे अब्दुल बशीर साहब ने एक महफिल सजाई है, कैसा देखते हैं, और मैसेज जो है वो आपने जो कन्वे किया है उसका लुब्बे लबाब क्या? सर बहुत शुक्रिया। मैं सबसे पहले अब्दुल बशीर एडवोकेट साहब का शुक्रिया अदा करता हूँ कि इतने बड़ी एक इवेंट इन्होंने ऑर्गेनाइज़ किया वार टेक्सला में। इन तमाम बार एसोसिएशन का शुक्रिया, इन दोस्तों का शुक्रिया जो आज यहाँ मौजूद हैं। रावलपिंडी इस्लामाबाद टैक्स बार एसोसिएशन आपकी खिदमत के लिए हाज़िर है। किसी भी किस्म का कोई टैक्स में तावन हो, आप कमिश्नर अपील वहाँ पे बैठे हैं, ट्रबल हेड RTO आपकी बिल्डिंग वहाँ पे है, जो यहाँ का पार्ट है उसमें कोई आपको दिक्कत फ़ील होती हो, वहाँ हाई कोर्ट का कोई काम हो, हमारी टैक्स बार का तावन हर तरह से आप लोगों के लिए हाज़िर होगा। मैं इस वताते से शुक्र अदा करता हूँ कि मेरे जो उस्ताद हैं हमारे सीनियर हाफिज़ मोहम्मद इदरीस साहब का, उनका भी हमें हमेशा से ये तावन होता है। उन्हें सिखाया है कि दोस्तों को बढ़ाना कैसे है और दोस्तियाँ बढ़ानी कैसे हैं। मैं इंशाल्लाह आप लोगों के लिए हाज़िर हूँ, और शुक्रिया के साथ कि आप लोग भी ज़रूर तशरीफ़ लाएँ हमारे पास। बहुत शुक्रिया जी। महफिल सजाई है भाईजान, कुछ अर्ज़ कर दें। अब्दुल बशीर साहब ने टेक्सला बार के जो नौ मुंतखब अरकान हैं उनके एजाज़ में भी ये इशाइया दी है, क्या कहना चाहेंगे? अस्सलाम वालेकुम डॉक्टर साहब, बहुत बहुत शुक्रिया। आप हमारी बार का कोई भी इवेंट होता है भरपूर टाइम देते हैं उसमें। हम सब बहुत मशहूर हैं जी जनाब एडवोकेट अब्दुल बशीर ख़ान साहब के। उन्होंने एक बहुत अच्छी महफ़िल सजाई है हमारी बार के ऑनर में, टैक्स बार के ऑनर में, और तमाम दोस्तों को, बुज़ुर्गों को, भाइयों को इकट्ठा किया।
اور ہم ان کے بہت زیادہ مشکور ہیں. انہوں نے سب کو عزت دی اور یہ سارا کریڈٹ میں تو سمجھتا ہوں استاد کو جاتا ہے. اور بصیر بھائی کے ٹیکسلا بار میں جو استاد ہیں وہ یونائٹڈ لائر فورم کے چیئرمین جناب منیر خان صاحب ہیں. تو ہم سب بہت زیادہ شکریہ ادا کرتے ہیں. خاص کر میں دلی شکریہ ادا کرتا ہوں بصیر خان صاحب کا اور منیر خان صاحب کا. جزاک اللہ ڈاکٹر صاحب, تھینک یو. شکریہ جی. ٹیکسلا بار کے نو منتخب جنرل سیکرٹری اپنے خیال کا اظہار کرتے, کیا کہنا چاہیں گے جی؟ آج بڑا جو امتزاج ہے گلدستہ جو بنایا ہے اس میں ایجوکیشنلسٹ بھی ہیں, وکلا برادری بھی ہیں, سیاستدان بھی ہیں. ڈاکٹر صاحب پہلے تو میں آپ کا انتہائی مشکور ہوں, آپ کا شکریہ ادا کرتا ہوں کہ آپ ہمارے ہر پروگرام میں ایک کال پہ آپ تشریف لے آتے ہیں. آپ کی محبتیں ہیں, آپ کا میں شکریہ ادا کرتا ہوں. آج کا جو پروگرام تھا ہمارے ٹیکسلا بار کے ممبر ہیں عبدالبصیر خان ایڈوکیٹ, ممبر ٹیکسلا بار ایسوسیشن, ان کی طرف سے آج کا عشائیہ تھا. اور واہ کنٹیننٹل ریسٹورنٹ اس مقام پر راولپنڈی اسلام آباد ٹیکس بار ایسوسیشن, ٹیکسلا بار ایسوسیشن اور شعبہ تعلیم تدریس, اس سے ریلیٹڈ بہت ساری شخصیات, سماجی شخصیات اور علاقے کے بہت ساری آپ دیکھ رہے ہیں کہ شخصیات موجود ہیں جنہوں نے شرکت کی ہے. اور تھوڑا سا رجحان یہاں پہ صرف وکلا صاحبان ہی نہیں تھے, اور بھی بہت ساری علاقے کی سماجی شخصیات کی وجہ سے پوری محفل میں آپ رونق کا سما ایک محسوس کر رہے ہوں گے. اور عبدالبصیر صاحب کی طرف سے یہ عشائیہ دیا گیا جس کا ہم عبدالبصیر صاحب کا انتہائی ان کے بھی مشکور ہیں اور شکر ادا کرتے ہیں. انہوں نے اتنی اچھی بزم سجائی ہے. بہت شکریہ جی. الطاف صاحب اپنے خیالات کا اظہار کر رہے تھے. عشائیہ دیا گیا ہے, ٹیکسلا بار کے وکلا بھی شامل ہیں. منیر خان صاحب کیا کہیں گے جی؟ آپ عشائیہ دیا گیا ہے جناب ٹیکسلا اور مختلف مکاتب فکر کے لوگ آج شامل ہوئے ہیں. کیا بات ہے جی, ان بچوں نے تو ماشاءاللہ بڑا آج موقع فراہم کیا ہے سب لوگوں کو اکٹھا کرنے کا. اور انشاءاللہ یہ انٹری جو ہے ہمارے لیے بڑا مثبت قدم ہوگی کہ یہ لوگ ٹیکس میں جا رہے ہیں اور لوگ دور دور سے مہمان آئے ہیں اور بڑے خوش ہیں اس بات سے. منیر خان صاحب سے بات کریں گے جی. ابھی منیر خان صاحب کہہ رہے ہیں جی یہ سہرا تو استاد کو جاتا ہے, بصیر صاحب نے جو محفل سجائی ہے. جی بالکل جی, استاد کو بھی جاتا ہے اور ساتھ شاگرد کو بھی جاتا ہے کہ یہ اس نے ماشاءاللہ سارے لوگوں کو اکٹھا کیا اور بہت سارے گروپس, اور وہ آپ دیکھ رہے ہیں نا کہ بہت زیادہ یونٹی نظر آ رہی ہے. تو یہ ماشاءاللہ اچھی سوچ ہے, مثبت سوچ ہے. اللہ پاک کامیاب کرے ان کو جی. بہت شکریہ جی. کیا کہنا چاہیں گے جی ایڈوکیٹ مرتضیٰ صاحب؟ جی ڈاکٹر صاحب آپ کیسے ہیں؟ ٹھیک ہے, خیریت سے ہیں. آپ کا شکریہ, آپ تشریف لے کے آئے. یہ ایک اچھا خوبصورت گیٹ ٹوگیدر تھا دوستوں کا. اور عبدالبصیر خان جو ہے وہ ٹیکس کی پریکٹس ابھی انہوں نے سٹارٹ کی, انہوں نے آفس کی اوپننگ کی ہے. اس سلسلے میں یہ فنکشن رکھا ہوا تھا جس میں سب دوست اکٹھے ہوئے تھے. بہت شکریہ جی. ایڈوکیٹ راجہ طاہر سے بھی بات کریں گے جی. جاوید مغرا صاحب بھی ہمارے ساتھ موجود ہیں. عاطف خان صاحب بھی جناب تشریف فرمائیں. آئے نا جی ادھر. محفل سجائیے جی. اپنا عبدالبصیر صاحب نے الیکشن بھی ختم ہو گئے ہیں لیکن محفلیں ابھی بھی اسی طرح سج رہی ہیں. یہ بار کا حسن ہے ڈاکٹر صاحب, الیکشن ختم ہونے کے ساتھ گروپنگ آلموسٹ ختم ہو جاتی ہے. بار کا پریزیڈنٹ دونوں گروپنگ کا اکراس آف دی گروپنگ کوئی اس میں ڈسکرمنیشن نہیں ہوتی. اسی طرح لائک بائی سیکرٹری اور پوری کیبنٹ وہ پوری بار کا ایک فخر ہوتے ہیں, بار کا فیس ہوتے ہیں. تو اسی کا آج ون آف دا ممبر بصیر صاحب نے پوری بار کے اعزاز میں تو یہ کہوں گا کہ دونوں گروپس کے بہت سے دوست یہاں پہ موجود تھے. تو یہ بیسیکلی پولیٹیکل گیدرنگ نہیں تھی, یہ آنر تھا بار کے ان ریپرزنٹیٹیوز کا کہ جنہوں نے الیکشن کنٹیسٹ کیا اور الیکشن ون کیا, جنہیں بار نے عزت بخشی. اور کہا جاتا ہے کہ بار کا ہر فیصلہ درست ہوتا ہے. درست ہوتا ہے, ڈسکریمنیشن نہیں ہے کہہ رہے ہیں. جی بالکل ایسے ہی ہے ڈاکٹر صاحب. آپ نے دیکھا ہے حال تو کہ یہ بچہ جو بصیر خان صاحب ہیں از ٹو جونیئر, لیکن اس نے جو کام کیا بہت بڑا کام کیا. آپ کو علم ہے کہ ہماری بار میں آلموسٹ کوئی بھی بار ہے اس میں یہ تھرو آؤٹ دا ایئر چھوٹے موٹے فنکشنز چلتے رہتے ہیں. لیکن اس بچے نے جو کام کیا آپ دیکھیں کہ دونوں آپ گروپس ہماری جو بار کے دونوں گروپس ہیں دونوں کی یہاں پارٹیسپیشن آپ نے دیکھی ہے. اس میں سینئر بھی ہیں, اس میں جونیئر بھی ہیں,
اس میں جو ایون آپ نے دیکھا ہوگا کہ ٹیکس بار کے بھی یہاں پہ ریپریزنٹیٹو، ایون پریزیڈنٹ آف دا ٹیکس بار وہ یہاں پہ موجود ہے. سو میں ہائیلی اپریشیٹ کرتا ہوں. پالیٹیشین بھی ہے ڈیفینیٹلی، آپ نے دیکھا ہے وہ وقاص صاحب جی تعلیم کے وہ شعبہ سے بھی ہیں، ہمارے سینئر بیٹھے ہوئے ہیں. تو میں تو اس کو ہائیلی اپریشیٹ کروں گا، اور میرا خیال ہے یہ اس طرح کے چھوٹے موٹے فنکشن، موٹے بھی اور چھوٹے بھی، چلتے رہنا چاہیے. اس سے ہمارا جو ہے پیار محبت جو ہے نا آگے جاری رہتا ہے. تھینک یو. پیار محبت مزید بڑھتا ہے. جناب جن نوائی ٹیکسلا سے ہم آپ کو اپڈیٹ کر رہے تھے. واہ کنٹیننٹل ہوٹل میں عبدالبصیر خان ایڈوکیٹ کی جانب سے پرتکلف عشائیہ دیا گیا. مختلف مکاتب فکر کے لوگ بھی موجود تھے، وکلا برادری کے لوگ بھی موجود تھے. ٹیکس بار اگر ہم کہیں راولپنڈی اسلام آباد، ان کے جو پریزیڈنٹ ہیں نو منتخب، وہ بھی یہاں پر آئے، اور پولیٹیشین بھی یہاں پر موجود تھے. نوائی ٹیکسلا رکھتا ہے آپ کو ہر خبر سے باخبر.